बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरमाने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा है कि जिस मोमिन ने 40 अहादीस याद कर ली उसे जन्नत जाने से कोई नहीं रोक सकता। आज के इस वीडियो में हम 40 अहादीस का जिक्र करेंगे। हदीस नंबर 1 है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हुसैन की शहादत से मोमिनीन के दिलों में एक ऐसी आग पैदा होगी जो कभी भी ठंडी नहीं होगी। हदीस नंबर 2 है, जो भी आशूर के रोज को मुसीबत और हिज़्न मलाल का दिन बनाएगा, अल्लाह क़यामत के दिन उसके लिए फरहत और सरूर का दिन करार देगा। हदीस नंबर 3 है, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जब भी माह मुहर्रम आता मेरे बाबा इमाम मूसा काज़िम हरगिज़ हंसते नहीं थे और उन पर गिरिया और बुका गालिब आ जाता था, यहाँ तक के अशरा मुहर्रम गुजर जाता था और 10वीं का दिन उनके लिए मुसीबत हिज़्न बका का दिन होता था। हदीस नंबर 4 है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आए सैयदा सलामुल्लाह अलैहा, क़यामत के दिन हर आंख रोएगी सिवाय उस आंख के जो हुसैन के मसाइब पर रोए और वो जन्नत की नेमात को देखकर हंसती हुई नजर आएगी। हदीस नंबर 5 है, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इमाम हुसैन इब्ने अली पर पूरा एक साल दिन और रात रोया गया और पूरे 3 साल मुसलसल आपकी मुसीबतें बयान की गईं। हदीस नंबर 6 है, इमाम सादिक ने फरमाया, मेरे बाबा मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुझे हुक्म दिया, ऐ जाफर, मेरी मलकियत में से इतना इतना हिस्सा इन नुहा खानी करने वालों के लिए मखसूस कर दो, जिससे वो 10 साल तक हज के अयाम में मनाह के मकाम पर नुहा खानी और अज़ादारी कर सके। हदीस नंबर 7 है, अबू हारून मकफूफ कहता है कि मैं इमाम जाफर सादिक की खिदमत में हाजिर हुआ तो आपने मुझसे कहा कि मुझे अपनी शायरी सुनाओ। मैंने उनके सामने कुछ अशहार पढ़े तो आपने फरमाया, इस तरह नहीं बल्कि उस तरह सुर के साथ पढ़ो जिस तरह तुम अपने दरमियान पढ़ते रहते हो और जिस तरह इमाम हुसैन की कब्र पर मरसिये पढ़ते रहते हो। हदीस नंबर 8 है, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जाफर बिन अफान को खिताब करते हुए फरमाया कि कोई भी शख्स नहीं है जो हुसैन पर कोई शेर पढ़कर रोए और रुलाए पर अल्लाह ताला उस पर जन्नत वाजिब कर देता है और उसके गुनाह माफ कर देता है। हदीस नंबर 9 है, इमाम सादिक ने फरमाया, जो शख्स हमारे लिए एक शेर पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत में एक घर बनाएगा। हदीस नंबर 10 है, हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने लोगों में से कुछ लोग ऐसे बनाए जो हमारी तरफ आते हैं, हमारी बारगाह में हाजिर होकर हमारी मदाह करते हैं और हमारी मुसीबतों पर मरसिये पढ़ते हैं। हदीस नंबर 11 है, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शहर अहल बैत दब्बल को फरमाया, ऐ दब्बल, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे कुछ अशहार गा कर सुनाओ, इसलिए कि ये आयाम आशूरा हम अहल बैत के लिए गम और हिज़्न के दिन है। हदीस नंबर 12 है, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शहर अहल बैत दब्बल से फरमाया, ऐ दब्बल, हुसैन इब्ने अली के लिए मरसिया पढ़ा करो और जब तक तुम जिंदा रहो हमारे मददगार रहना और मदा सनाह करते रहना, इसमें कोई भी कोताही नहीं करना। हदीस नंबर 13 है, इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हमारे लिए शियों को चुना, वो हमारी मदद करते हैं और हमारी खुशी में खुश होते हैं और हमारे दुख में दुखी होते हैं। हदीस नंबर 14 है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मैं आंसुओं से कत्ल किया गया हूँ, कोई भी मुझे याद करेगा तो मेरी मुसीबतों पर रो पड़ेगा। हदीस नंबर 15 है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिसकी आंख से आंसू का एक कतरा भी गिरेगा तो अल्लाह ताला जन्नत में उसके लिए एक मकाम देगा। हदीस नंबर 16 है, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो मोमिन हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम और उनके साथियों के लिए अपनी आंखों से आंसू बहाएगा अल्लाह ताला जन्नत में उसे आला मकाम देगा। हदीस नंबर 17 है, औलाद सैयदा की याद, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मैं औलाद सैयदा सलामुल्लाह अलैह को जब भी याद करता हूँ मेरी आंखों से आंसू छलक पड़ते हैं। हदीस नंबर 18 है, इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उन लोगों के लिए फरमाया जो आशूर के दिन इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए नहीं जा सकते, अज़ादारी के हवाले से ये हुक्म दिया, फिर वो शख्स अपने घर में ही गिरिया उजारी करे और अपने
اہل کو بھی اس کا حکم دے کہ اس کے گھر میں امام کا ماتم کر کے ہزاروں قطار روئیں، عزاداری کریں اور ایک دوسرے کو ان کی مصیبت پر رو کر پرسا دیں۔ حدیث نمبر 19 ہے، فرمان امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام ہے، امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے 2 صحابہ کے ساتھ کربلا سے گزرے تو ان کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے اور آپ نے فرمایا اس مقام پر ان حسین کی سواریاں آرام کریں گی اور یہ جگہ ان کے سامان رکھنے کی ہے اور اس جگہ ان کا خون بہایا جائے گا۔ اے سرزمین کربلا، تو کتنی خوش نصیب ہے کہ تم پر ان کا پاک خون بہایا جائے گا۔ حدیث نمبر 20 ہے، فرمان امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام ہے، اہل بیت پر مصائب کا ذکر سن کر رو پڑے اور فرمایا کوئی بھی شخص ہمارا ذکر کرے یا ان لوگوں کے سامنے ان کا ذکر کیا جائے اور ان کی آنکھوں میں مچھر کے پر کے برابر بھی آنسو نکل پڑے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا اور وہ اس ایک آنسو کے قطرے سے ان کے اور دوزخ کے سامنے ایک حجاب بنا دے گا۔ حدیث نمبر 21 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام امام حسین علیہ السلام کے مصائب پر 20 سال روئے اور جب بھی ان کے سامنے کھانا رکھا جاتا تو گریہ و بکا کرتے تھے۔ حدیث نمبر 22 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب حضرت ابراہیم بن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات پا گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنسو چھلک پڑے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں، دل محزون ہے مگر ایسا جملہ نہیں کہتا جس سے اللہ سختی کرے اور میں اے ابراہیم تمہارے لیے تمام زیادہ محزون ہوں۔ حدیث نمبر 23 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جن لوگوں کے سامنے ہمارے مصائب کا ذکر کیا جائے اور وہ اس پر چھلک پڑے تو اللہ تعالیٰ ان کے چہروں پر جہنم کی آگ حرام قرار دے گا۔ حدیث نمبر 24 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب بھی تم لوگ ایک دوسرے کی زیارت کرو تو ہمارا ذکر بھی کیا کرو اور ہمارے امر کو زندہ کیا کرو۔ حدیث نمبر 25 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فضائل سے پوچھا کیا جب تم اپنی مجالس میں بیٹھتے ہو تو باتیں کرتے ہو؟ میں نے کہا ہاں، تو آپ نے فرمایا کہ مجھے ایسی مجالس پسند ہیں جن میں ہمارے امر کو زندہ کیا جائے، اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحمت نازل کرتا ہے جو ہمارے امر کو زندہ کرتا ہے۔ حدیث نمبر 26 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے مسمیح سے فرمایا جو غم میں حسین میں رونے والوں میں سے تھا اور اللہ تعالیٰ تمہارے آنسو پر رحم کرے، تم ان میں لکھے جاتے ہو جو ہمارے لیے روتے ہیں، جو ہماری خوشی میں خوش اور ہمارے غم میں محزون ہوتے ہیں۔ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ تم مرتے وقت میرے آباء و اجداد کو اپنے سامنے دیکھو گے۔ حدیث نمبر 27 میں ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اپنی عبادت کے مصلی پر اہل بیت کے زواروں اور رونے والوں کے لیے اس طرح دعا کرتے تھے، آئے میرے اللہ ان آنکھوں پر رحمت نازل فرما جو ہم پر رحم کھا کر رو پڑتی ہیں اور ان دلوں پر رحم کر جو ہمارے لیے تڑپتے ہیں اور جزا فضا کرتی ہیں اور ان چیخ و پکار پر رحم کر جو ہمارے لیے ہوتی ہیں۔ حدیث نمبر 28 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس کی آنکھیں ہمارے خون بہانے یا ہمارے حق غضب کرنے پر یا پھر ہمارے کسی شیعہ کی بے حرمتی پر روتی ہیں اللہ ان کو ہمیشہ جنت میں جگہ دے گا۔ حدیث نمبر 29 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر چیز کا ایک اجر و ثواب مقرر ہوتا ہے سوائے ہم پر آنسو بہانے کے۔ حدیث نمبر 30 ہے، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کوئی بھی آنکھ ایسی نہیں جو ہمارے لیے نہ روئی ہو اور یقیناً چشمہ کوثر دیکھیں گی اور ان پہ رونے والا اس سے سیراب ہوگا۔ حدیث نمبر 31 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے زرارہ بے شک آسمان 40 دن تک مسلسل امام حسین ابن علی پر رویا۔ حدیث نمبر 32 ہے، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کسی قسم کا بھی جزا فضا پسند نہیں سوائے حسین پر گریہ و بکا کرنے کے۔
حدیث نمبر 33 ہے، امام صادق علیہ السلام نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جعفر بن ابی طالب اور زہد بن حارثہ کی شہادت کی خبر ملنے کے بعد جب بھی گھر میں داخل ہوتے تھے تو دونوں پر بہت زیادہ گریہ و بکا کرتے تھے اور فرماتے تھے وہ دونوں مجھ سے باتیں کرتے تھے اور مجھے ان سے محبت اور انس تھا مگر دونوں چلے گئے۔ حدیث نمبر 34 ہے، امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، ہماری مظلومیت پر ٹھنڈی آہ بھرنا تسبیح ہے اور ہمارے لیے دکھ کرنا عبادت ہے اور ہمارے راز کو چھپانا اللہ کی راہ میں جہاد ہے۔ اس کے بعد ابا عبداللہ علیہ السلام نے فرمایا، واجب ہے کہ یہ حدیث سونے کے حروف سے لکھی جائے۔ حدیث نمبر 35 ہے، امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک پر 40,000 فرشتے سر میں خاک ڈال کر قیامت تک روتے رہیں گے۔ حدیث نمبر 36 ہے، امام علی رضا علیہ السلام نے ریان ابن شبیب سے فرمایا، اے ابن شبیب، اگر کسی چیز پر رونا چاہتے ہو تو حسین ابن علی علیہ السلام پر رو، اس لیے کہ ان کو دمبے کی طرح ذبح کر کے سر کاٹا گیا۔ حدیث نمبر 37 ہے، حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا، اگر کوئی شخص کسی مجلس میں بیٹھے اور اس میں ہمارے امر کو زندہ کیا جاتا ہو تو اس دن اس کا دل مردہ نہیں ہوگا جس دن سارے دل مردہ ہو جائیں گے۔ حدیث نمبر 38 ہے، حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا، رونے والوں پر لازم ہے کہ حسین جیسے پر گریہ و بکا کریں کیونکہ ان پر رونے سے عظیم گناہ یعنی گناہ کبیرہ جھڑ جاتے ہیں۔ حدیث نمبر 39 ہے، حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا، اے ابن شبیب، اگر تم حسین پر اتنا گریہ و بکا کرو کہ تمہارے آنسو چھلک پڑیں تو اللہ تعالیٰ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا، پھر چاہے وہ کبیرہ ہوں یا صغیرہ اور پھر چاہے کم ہوں یا زیادہ۔ حدیث نمبر 40 ہے، حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا، اگر تم اس بات پر خوش ہو کہ جنتوں میں تم اعلیٰ درجات میں ہمارے ساتھ ہو تو ہمارے غم میں غمگین ہو جایا کرو اور ہماری خوشی میں خوش ہو جایا کرو۔